الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أن أغناهم الله ورسوله من فضله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کہ سوا اس واحد و یکتا کی کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جن کے ذکر کی اس خوبصورت محفل میں میں اور آپ حاضر ہیں. الحمدللہ کافی دیر سے یہاں حضور کی بارگاہ میں ہدایۂ عقیدت پیش کیے جا رہے ہیں. چند لمحات کے لیے صرف، کیونکہ وقت کافی زیادہ گزر چکا ہے، صرف حاضری لگانے کی حد تک، پیغام کی حد تک اپنی بات کو محدود رکھتے ہوئے اپنی بات کو اختتام کروں گا. خوبصورت انداز میں یہاں حضور کی بارگاہ میں یقیناً ہدیہ عقیدت پیش کیا گیا. اللہ کریم قرآن کریم میں جا بجا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی شان کو بیان فرماتا ہے. جو مقام میں نے آیت تلاوت کیا، اللہ کریم ہم سب کو بھیک مانگنے کے لیے حضور علیہ السلام کا دروازہ دکھا رہا ہے. ہم اہل سنت و جماعت الحمدللہ اللہ کا جتنا شکر ادا کرے کم ہے، کہ ہمارا عقیدہ کسی بازار سے نہیں آیا، ہمارا عقیدہ شعر و شاعری سے نہیں نکلا، ہمارا عقیدہ جذباتی باتوں یا جذباتی نعروں سے نہیں نکلا، ہمارا عقیدہ جو ہے وہ کسی ایکشن سے نہیں نکلا. الحمدللہ ہمارا ایک ایک عقیدہ قرآن و حدیث سے آیا ہے. الحمدللہ اہل سنت کا ایک ایک عقیدہ قرآن و حدیث سے آیا ہے، اور ہم دعویٰ کرتے ہیں الحمدللہ کوئی ہمارے سامنے کھڑا ہو کے اہل سنت کے کسی ایک عقیدے پہ بھی بات کرنا چاہے تو کرے. الحمدللہ ہم ثابت کریں گے کہ ہم نے کوئی عقیدہ بازار پہ نہیں لایا، ہم نے کوئی عشق کے نام پہ نیا بازار گرم نہیں کیا. الحمدللہ ہمارا ایک ایک عقیدہ یا رب کے قرآن سے آیا ہے یا مصطفیٰ کے فرمان سے آیا ہے. ہمیں کوئی بھی حاجت ہو تو ہم مدینہ منورہ کی طرف منہ کرتے ہیں نا. ذرا بتاؤ کون کون ایسا ہے جس کو کوئی تکلیف ہو تو رخ گنبد خضرا کی طرف کر لیتا ہے، کوئی حاجت ہو تو رخ گنبد خضرا کی طرف کرتا ہے، کچھ بھی چاہیے ہو تو مصطفیٰ علیہ السلام سے سوال کرتا ہے. یہ جو ہم رسول اللہ سے مانگتے ہیں نا، یہ ہم کوئی اپنی طرف سے نہیں مانتے، یہ ہم نے کسی شعر سے عقیدہ نہیں نکالا، یہ ہم نے کسی جذباتی باتوں سے عقیدہ نہیں لیا، ہم نے یہ صرف اولیاء اللہ سے، یہ صرف اولیاء سے یہ عقیدہ نہیں لیا. ظاہر ہے انہوں نے وہاں سے چلا اور ہم تک پہنچایا. یہ ہم نے صرف اپنے اقابرین میں سے کسی کی بات سے یہ عقیدہ اخذ نہیں کر لیا. الحمدللہ یہ عقیدہ قرآن سے ہے، اللہ کریم نے ہمیں رستہ دکھایا ہے. سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، میں نے صرف اس عنوان پہ چند لمحات آپ سے گفتگو کرنی ہے. جتنی دیر گفتگو کروں گا میں صرف آپ کی توجہ چاہتا ہوں، کہ آپ کی توجہ میری طرف رہے، تاکہ یہ عقیدہ سینے میں بسے کہ جس کو جو ملتا ہے دربار مصطفیٰ سے ملتا ہے، جس کو جو مل رہا ہے دربار مصطفیٰ سے مل رہا ہے، قیامت تک جس کو جو ملے گا میرے مصطفیٰ سے ملے گا، میدان محشر میں جس کی بخشش ہوگی مصطفیٰ کے ذریعے سے ہوگی، جنت میں جا کے بھی جس کو جو ملے گا نالین مصطفیٰ کی خیرات ملے گی. اللہ کریم قرآن کریم سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو میرے حبیب علیہ السلام دیں وہ لے لو، اور جس سے روک دیں اس سے رک جاؤ. امام فخر الدین رازی کہتے ہیں کہ یہاں جو ماں ہے نا، یہ عموم کے لیے ہے، اس سے مراد صرف شریعت کے احکام نہیں ہے، اس سے مراد صرف مال غنیمت نہیں ہے، اس سے مراد صرف علم نہیں ہے. وہ کہتے ہیں یہ ماں عموم کے لیے ہے. اللہ ہر نعمت کے بارے میں ارشاد فرما رہا ہے جو میرے حبیب دیں وہ لے لو. پتہ چلا کہ اللہ فرما رہا ہے جس کو جو چاہیے ہونا دروازہ مصطفیٰ پہ پہنچ جائے، جو بھی حاجت ہو دروازہ مصطفیٰ پہ پہنچ جائے، وہاں پر دستک دے، وہیں سے سب کچھ ملتا ہے. جو میرے مصطفیٰ دیں وہ لے لیا کرو، اور جس سے روک دیں اس سے رک جایا کرو. اس کے کلام کی ذرا شان تو دیکھو. سورہ حشر میں اللہ کریم نے حضور سے ارشاد فرمایا کہ جو میرے حبیب دیں وہ لے لو، اور سورہ دہا میں ہمیں مخاطب فرماتا، سورہ حشر میں اللہ کریم نے
ہمیں فرمایا کہ جو میرے حبیب دیں وہ لے لو، یعنی جو چاہیے ہو میرے حبیب کے دروازے پہ پہنچ جاؤ. اور سورہ دوحا میں ہمیں اپنے حبیب کو مخاطب فرمایا اور فرمایا وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، میرے حبیب علیہ السلام میں نے یہ دروازے پہ جو آپ کے سائل آ رہے ہیں نا، یہ خود نہیں آ رہے، انہیں میں نے بھیجا ہے. سوالیوں کو آپ کا پتا میں نے بتایا ہے، بھکاریوں کو آپ کا پتا میں نے بتایا ہے. میرے حبیب علیہ السلام اب صبح بھی آپ کے دربار میں منگتے آئیں گے، شام بھی آپ کے دربار میں منگتے آئیں گے، رات بھر بھی آپ کے دربار میں منگتوں کی قطاریں لگی رہیں گی. وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، میرے حبیب علیہ السلام آپ کبھی کسی سائل کو اپنے دروازے سے خالی نہ بھیجیے گا، آپ نے کبھی کسی سائل کو اپنے دروازے سے خالی نہیں بھیجنا. ہمیں فرمایا جو چاہیے مصطفیٰ کے دروازے پہ پہنچ جاؤ، اور حبیب سے فرمایا حبیب اپنے دروازے سے کسی کو خالی نہیں موڑنا. یہی وجہ ہے، حدیث بخاری ہے، حضرت جابر ارشاد فرماتے ہیں، امام بخاری اس حدیث کو نقل کرتے ہیں، حضرت جابر نے کہا میں نے جتنا عرصہ حضور کی بارگاہ میں گزارا نا، میری نظریں حضور کا طواف کیا کرتی، میری ایک ایک نظر حضور پہ رہتی، حضور بات کیسے کرتے ہیں، حضور چلتے کیسے ہیں، حضور اٹھتے کیسے ہیں، حضور بیٹھتے کیسے ہیں. حضرت جابر کہتے ہیں میری ایک ایک نظر حضور کے ایک ایک معاملات پہ رہتی. حضرت جابر کہتے ہیں میں نے کوئی چیز ایسی نہیں دیکھی جو حضور کے پاس نہیں ہے. حضرت جابر کہتے ہیں جس نے جو کہا حضور نے کر کے دکھایا، جس نے جو مانگا حضور نے عطا فرمایا. کسی نے کہا چاند توڑ کے دکھا دو، حضور نے ایک اشارہ کیا چاند دو ٹکڑے ہو گیا. کہا سورج نماز نکل گئی، حضور نے ایک اشارہ کیا سورج الٹے قدم پھر آیا. میرے امام کہتے ہیں ان کی مرضی پا گیا، سورج پھرا الٹے قدم، ان کی انگلی اٹھ گئی، مہکا کلیجہ چر گیا. کہا کوئی عورت مردہ بچہ لائی، حضور نے فرمایا اس کا نام لیا وہ لبیک یا رسول اللہ کہتا زندہ ہو جاتا ہے. کوئی کچھ کہنی پیش کرتا حضور ہاتھ لگاتے وہ چراغ بن جاتی. صحابہ پانی مانتے بخاری میں موجود ہے، حضور ہاتھ اٹھاتے پانی سے چشمے ہاتھ انگلیوں سے نکل آتے. بخاری میں موجود ہے اگر حضور چار بندوں کے کھانے میں تھوک دیتے، اپنا لعاب دہن ڈال دیتے، تو وہ چار بندوں کا کھانا بخاری کی حدیث کے مطابق ہزار بندے کھایا کرتے. حضرت جابر کہتے ہیں جس نے جو کہا حضور نے کر کے دکھایا، اور جس نے جو مانگا حضور نے اس کو عطا فرما دیا. جابر کہتے ہیں کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو حضور کے دربار میں نہیں ہے. ہاں لیکن ایک چیز ہے جو میں نے حضور کے دربار میں نہیں دیکھی، بخاری میں موجود ہے. لوگ حیران ہوئے، کہا جابر آخر یہ کون سی چیز ہے جو حضور کے پاس نہیں ہے؟ جابر نے کہا ایک لفظ نہیں ہے جو حضور کے دربار میں نہیں ہے، باقی ہر چیز میں نے حضور کے دربار میں ہوتی دیکھی ہے. یہی تو وجہ ہے میرے امام نے کہا مانگیں گے مانگے جائیں گے، منہ مانگی پائیں گے. سرکار میں نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، منتا کا ہاتھ اٹھتے ہی داتا کی دین تھی، دوری قبول و عرض میں بس ہاتھ بھر کی ہے. لبوا ہیں آنکھیں بند ہیں پھیلی ہیں جھولیاں، کتنے مزے کی بھیت آپ کے پاک در کی. جس نے جو مانگا حضور نے اس کو عطا فرمایا، اور اس کی ایک حضور کو اللہ نے ہر اختیار عطا فرمایا ہے، ہر اختیار اللہ نے حضور کو عطا فرمایا ہے. حدیث بخاری ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ کریم نے تمام خزانوں کی چابیاں مجھے عطا فرمائی ہیں، اللہ نے زمین کے تمام خزانوں کی چابیاں مجھے عطا فرما دی ہیں. اللہ اکبر. امام احمد رضا خان بریلوی رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں اس حدیث میں تبصرہ کرتے ہوئے کہ جب اللہ کریم حضور علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا نا کہ اللہ نے تمام خزانوں کی چابیاں مجھے عطا فرمائی ہیں، حضرت امام احمد رضا کہتے ہیں بات ہی ختم ہو گئی، اب کوئی شک کی بات ہی نہیں رہی ہے. جس کے ہاتھ میں چابی ہونا تالا اس کے اختیار میں ہوتا ہے، جب چاہے کھولے جب چاہے نہ کھولے، جس کے لیے چاہے کھولے جس کے لیے چاہے نہ کھولے. حضرت امام احمد رضا کہتے ہیں جب حضور نے یہ فرما دیا کہ ہر خزانے کی چابی میرے پاس ہے، تو اس سے عقیدہ واضح ہو رہا ہے کہ حضور سے مانگنا شرک نہیں ہے. اس سے عقیدہ مل رہا ہے کہ خزانے اللہ کے ہیں لیکن چابی مصطفیٰ کے پاس ہے. اور پتہ چل رہا ہے اس حدیث سے، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں نعمت کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے، اولاد کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے، رزق کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے، رحمت کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے، دنیا کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے،
جنت کی چابی بھی رسول اللہ کے پاس ہے. اعلی حضرت کہتے ہیں اگر اولاد چاہیے تو دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ. یہ حدیث بتا رہی ہے اگر رزق چاہیے تو دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر جنت چاہیے تو دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر دین چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ, اگر دنیا چاہیے تب بھی دروازہ مصطفیٰ پہ آ جاؤ. اور اعلی حضرت کہتے ہیں یہ شرک نہیں ہے, یہ حضور بتا رہے ہیں. اللہ نے اپنے تمام خزانوں کی چابیاں مجھے دے کر یہ اعلان فرما دیا ہے کہ اب میرے خزانے سے تب تک کوئی چیز نہیں نکلے گی جب تک خزانے میں دست مصطفیٰ نہیں جائے. جب تک خزانے میں دست مصطفیٰ نہیں جائے گا. اب اللہ کے خزانوں سے جو کچھ زمین پہ آنا ہے دست مصطفیٰ سے آنا ہے. جو آیت میں نے پڑھی اس کا ترجمہ کر کے بات کو اختتام پہ لے کے جاؤں. اللہ کریم قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے, سنو میرے مصطفیٰ علیہ السلام کا کیسا اختیار ہے. اللہ کریم نے فرمایا ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ. اس کا ترجمہ اللہ اکبر. ترجمہ سننا ہے تو میرے امام کا سنو, ترجمہ سننا ہے تو اس کا سنو جس نے کہا کہ میں قرآن کی تفسیر اس طرح کرتا ہوں کہ چہرہ اے مصطفیٰ اصل قرآن ہے, عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام. امام احمد رضا خان نے اس کا کیا خوب ترجمہ کیا, کہا ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ. کنز الایمان میں آپ نے ترجمہ کیا, آپ نے فرمایا اس کا مطلب ہے کہ ان کو دولت مند کیا اللہ نے اور اس کے رسول نے اپنے فضل سے. ترجمہ کرنے کے بعد تحریر میں بریکٹ میں لکھتے ہیں ہاں یہی وہ مقام ہے کہ غیظ میں جل جائیں بے دینوں کے دل. کہا اب کیا کرو گے, تم کہتے ہو رسول نہیں دیتا, اللہ فرما رہے ان کو غنی کیا اللہ نے اور رسول نے اپنے فضل سے. اعلی حضرت کہتے ہیں اڑ کتنے جاؤ گے, اللہ نے جیسے خود کو بندہ نواز کہا اپنے حبیب کو بھی بندہ نواز کہا, جیسے خود کو دینے والا کہا اپنے حبیب کو بھی دینے والا کہا, جیسے خود کو دولت مند کرنے والا کہا ویسے ہی اپنے حبیب کو دولت مند کرنے والا کہا. اور اس کے بعد اعلی حضرت کہتے ہیں یا رسول اللہ میں آپ کی بارگاہ میں استغاثہ کرتا ہوں کہ مجھے اور تمام اہل سنت کو اپنے فضل سے غنی فرما دیجیے. اچھا اس آیت میں سب سے زیادہ قابل توجہ بات یہ بھی ہے, اللہ نے فرمایا ان اغناہم اللہ, اس پہ آپ کی بھرپور توجہ چاہیے. ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ. لوگ کہتے ہیں نا یہ سنی رسول اللہ کو اللہ سے ملاتے ہیں. میں نے کہا استغفر اللہ, شانوں میں ملانا ہم شرک سمجھتے ہیں, مقام میں ملانا ہم شرک سمجھتے ہیں, رتبے میں ملانا ہم شرک سمجھتے ہیں, جو اس کے صفات خاص ہیں اس میں ملانا ہم شرک سمجھتے ہیں. لیکن جس شرارت میں تم کہہ رہے ہو نا کہ سنی رسول کو اللہ سے ملاتے ہیں, تو سنو ملایا ان کو جاتا ہے جو جدا ہو چکے ہوں. خدا نے مصطفیٰ کو جدا کب کیا ہے کہ کسی کو ملانے کی ضرورت پڑے, اور تم کہتے ہو سنی رسول کو اللہ سے ملاتے ہیں. ہم کہتے ہیں نہیں نہیں, سنی رسول کو اللہ سے نہیں ملاتے, یہ رسول ہے جو سنی کو اللہ سے ملا دیتے ہیں. یہ رسول ہیں, لیکن ہماری عادت ہے الحمدللہ ہم صرف قصے کہانیاں نہیں سناتے, ہم صرف سٹوری بک لے کے نہیں آتے کہ فلاں جا رہا تھا تو دودھ کا پیالہ گر گیا تو یہ ہو گیا تو اس سے یہ سبق ہے. ٹھیک ہے وہ باتیں بھی اچھی ہیں, لیکن الحمدللہ ہمارے عقیدوں کے لیے ہمارے پاس قرآن و حدیث موجود ہے. سنا ہمارا یہ عقیدہ قرآن سے ثابت ہے. اللہ نے فرمایا ان اغناہم اللہ ورسولہ. بتاؤ کتنوں کا ذکر کیا؟ دو کا ذکر کیا. مجھے پتا ہے آپ تھکے ہیں, لیکن بتائیے کتنوں کا ذکر کیا؟ دو کا. ان اغناہم اللہ ورسولہ, لیکن فرمایا من فضلہ. یہ ہی ضمیر ہے جو واحد کے لیے استعمال ہوتی ہے. اگر کوئی کہے کہ حسان حسیب الرحمان اور پناہ اس محفل میں آ رہا ہے تو بتائیں کیا یہ جملہ گرامیٹکلی ٹھیک ہوگا؟ ہرگز نہیں, کیونکہ دو ہیں تو کہا جائے گا وہ آ رہے ہیں, جمع کا صیغہ استعمال ہوگا. انگلش میں بھی سنگولر اور پلورل ہوتا ہے. اگر کہا جائے کہ حسان حسیب الرحمان اینڈ ہز فرینڈ از کمنگ ان دی محفل تو یہ جملہ غلط ہوگا. جب دو کا ذکر ہے تو کہا جائے گا دے آر کمنگ ان دی محفل. اسی طرح عربی میں ایک کلیہ واحد ہوتا ہے, دو کلیہ تثنیہ ہوتا ہے, تین یا اس سے زیادہ کلیہ جمع ہوتا ہے. لیکن اللہ نے فرمایا ان اغناہم اللہ ورسولہ, اور پھر فرمایا من فضلہ. ہو ضمیر ذکر فرمائی جو واحد کلیہ استعمال ہوتی ہے. اللہ کے کلام میں غلطی کا تصور کرنا کفر ہے. بندہ کہے یا اللہ دو کا ذکر آیا ہے, گرامیٹکلی تو یہاں تثنیہ آنا چاہیے تھا, لیکن تو ہو ضمیر فرما رہا ہے, یہ تو واحد کلیہ استعمال ہوتی ہے, یہ دو کے ذکر کے بعد ہو ضمیر کیسی؟ جو
محفسرین عشق مصطفیٰ کا چشمہ لگا کے تفسیر لکھتے ہیں, وہ بتاتے ہیں یہاں دو کے بعد ہو ضمیر بتا رہی ہے. اللہ فرما رہا ہے نظر آنے میں یہ دو ذاتیں ہیں لیکن خدا اور مصطفیٰ کی عطا بھی ایک ہے, خدا اور مصطفیٰ کی رضا بھی ایک ہے, خدا اور مصطفیٰ کی اطاعت بھی ایک ہے, خدا اور مصطفیٰ کا در بھی ایک ہے. با خدا خدا کا یہی ہے در, نہیں اور کوئی مفر مکر, جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو, جو یہاں نہیں وہ وہاں. آیت کی تفسیر میں مفسرین نے لکھا کہ ہمارے امام ہیں, الحمدللہ ہمارے امام امام اعظم ہیں. کون؟ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ. امام ابو حنیفہ شاگرد ہیں امام جعفر صادق کے. عجیب بات ہے یار, کوئی مجدد ایسا نہیں گزرا جس نے اہل بیت کی نالین کا تسمے نہ باندھے ہو, کوئی غوث ایسا نہیں گزرا, ہاں اور یہ بھی یاد رکھنا کوئی خنزیر بھی ایسا نہیں گزرا جس نے اہل بیت کے دربار پہ سر جا کے جھکا لیا ہو. کسی خنزیر نے آج تک اہل بیت کے دروازے پہ سر نہیں جھکایا. لیکن یہ بھی یاد رکھنا کوئی غوث ایسا نہیں ہے, کوئی قطب ایسا نہیں ہے, کوئی ولی ایسا نہیں ہے جس پہ اہل بیت کی نالائن چل کے سند نہ حاصل کی. امام ابو حنیفہ بھی شاگرد ہیں, امام ابو حنیفہ بھی شاگرد ہیں. اور یہ یاد رکھنا جس پر پھٹکار آ جاتی ہے نا, جس کا ایمان چلا جاتا ہے, جو ایمان سے باہر ہو جاتا ہے, جس کو اللہ کے مقربین سے نکال دیا جاتا ہے, وہ بدبخت اہل بیت پہ بھونکنا شروع کر دیتا ہے. یہ بھی یاد رکھنا. لیکن حضور علیہ السلام کے شہزادے ہیں امام جعفر صادق اور ان کے شاگرد ہیں ہمارے امام امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دولے طالب علمی میں ہیں, پڑھ رہے ہیں. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میرے استاد جعفر صادق نے کھانا کھایا اور کھانا کھانے کے بعد کہا یا اللہ یہ جو کھانا تھا نا یہ تیری طرف سے تھا اور تیرے رسول کی طرف سے تھا, اس پہ تیرا شکر اور تیرے رسول کا شکر. امام ابو حنیفہ کہتے ہیں میں نے اپنے استاد سے پوچھا حضور یہ اللہ کا شکر تو بنتا ہے, یہ جو آپ نے رسول کا شکر کیا یہ کیا ہے؟ کہتے ہیں میں نے سوال کیا, آپ فرماتے ہیں امام جعفر صادق نے جواب دیا نعمان تو نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی ان اغناہم اللہ ورسولہ من فضلہ, جب اللہ اپنی اور اپنے رسول کی عطا میں فرق نہیں ہوتا کرتا تو میں کون ہوتا ہوں فرق کرنے والا. پتا چلا یہ عقیدہ آج کا نہیں ہے, یہ عقیدہ الحمدللہ شروع دن سے چلا آ رہا ہے کہ جس کو جو ملتا ہے دست مصطفیٰ سے ملتا ہے. آخری حدیث بات بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر دوں گا, اور میں جب آخری شعر کہوں یا آخری حدیث کہوں تو وہ واقعتاً آخری ہوتی ہے, آخری ہوتی ہے. میں آخری حدیث بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, اللہ اکبر. بتانا یہ مقصود ہے کہ یہ حضور سے مانگنا جو ہے نا یہ ہم نے صحابہ سے سیکھا ہے. خالی کہنے سے بندہ صحابہ کا غلام نہیں ہو جاتا, عقیدہ رکھنا پڑتا ہے جو صحابہ کا عقیدہ. حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئے. حضرت جابر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور غربت کی شکایت کرتے ہیں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فریاد کرتے ہیں کہ بہت غریب ہو گیا ہوں, بہت لوگوں سے قرضہ لیا ہے لوٹانا ہے یا رسول اللہ, لیکن قرضہ جن کا لوٹانا ہے وہ تنگ کر رہے ہیں, وہ بہت زیادہ ہے, لیکن سرکار میرے پاس مال تو اتنا بھی نہیں ہے کہ ایک کا لوٹا پاؤں. حضور علیہ السلام نے فرمایا اچھا تو تمہارے پاس ہے کیا؟ کہا یا رسول اللہ ایک چھوٹا سا باغ ہے اور اس میں تھوڑی سی کھجوریں ہیں, اس سے تو ایک کا بھی مال نہیں لوٹا سکوں گا. حضور نے فرمایا چلو تمہارے ساتھ چلتے ہیں. اور حضور کے ساتھ دو صحابہ موجود ہیں, ایک تو افضل البشر بعد از انبیاء, بالتحقیق حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ. اللہ اکبر, کون صدیق اکبر؟ ایک جملہ کہہ دوں اور یہ بھی یاد رکھنا, مجھے پتا ہے لوگ اگر بکواسیں بھی کرتے ہیں صدیق اکبر پہ, تو یہ یاد رکھنا صدیق اکبر کو جو صحابہ کی امامت کا مسلح بنا ہے, ملا ہے نا, وہ کسی کمیٹی سے نہیں ملا کہ کوئی بھی لے کے کسی اور کو دے دے, وہ مسلح رسول اللہ نے دیا ہے. اور مسلح اتفاقی طور پہ نہیں ہوا کہ اتفاق سے صدیق اکبر نے نماز پڑھا دی. ابو داؤد میں حدیث موجود ہے, ایک مرتبہ حضرت عمر فاروق, حضور نے فرمایا کہ نماز پڑھا دی جائے, حضرت عمر فاروق مسلح پہ کھڑے ہوتے ہیں, فرماتے ہیں سبوں کو درست کر لو, حضور اب کو آواز پہنچتی ہے, حضور محل مبارک سے باہر آتے ہیں, فرماتے ہیں لا لا لا, نہیں نہیں نہیں, میرے ہوتا میرے مسلح پہ ابو بکر کے سوا کوئی کھڑا نہیں ہو. میں اس سے یہ سمجھا ہوں کہ جب اللہ نے سب نبیوں میں میرے نبی کی افضلیت بتانی تھی نا, سب نبیوں کو مقتدی بنایا,
میرے نبی کو امام بنا دیا، کہا دیکھ لو یہ سب نبیوں میں سب سے افضل ہیں، جب میرے نبی نے سب صحابہ میں ابو بکر صدیق افضلیت بتا لی تھی، سب کو صفوں میں کھڑا کیا، حضرت عمر بھی صف میں کھڑے ہیں، حضرت عثمان بھی صف میں کھڑے ہیں، حضرت علی بھی صف میں کھڑے ہیں، عشرہ مبشرہ بھی صفوں میں کھڑے ہیں، اصحاب بدر بھی صفوں میں کھڑے ہیں، سب کو مقتدی بنایا، صدیق اکبر کو امام بنایا، کہا دیکھ لو جس میں سب نبیوں سے افضل ہوں ابوبکر سب صحابہ سے افضل ذات کا نام، سب صحابہ میں سب سے افضل ذات کا نام ہے، صدیق اکبر حضور کے ساتھ ہے، حضرت عمر فاروق بھی حضور کے ساتھ ہے، حضور حضرت جابر کے باغ میں جاتے ہیں، وہاں جا کر ہاتھوں کو اٹھاتے ہیں اور نظر ڈالتے ہیں ان کی کھجوروں پہ اور فرماتے ہیں جابر جتنوں کا لٹا سکتا ہے نا لٹا دے، جابر کہتے ہیں وہ ایک کا بھی لٹانے جتنا نہیں تھا لیکن حضور نے فرمایا لٹاؤ تو میں لٹانا شروع ہو گیا، جابر کہتے ہیں میں نے ایک کو اس کا مال واپس کیا، دوسرے کو قرضہ لٹایا، تیسرے کو قرضہ لٹایا، چوتھے کو قرضہ لٹایا، یہاں تک کہ جن جن کا لٹانا تھا بخاری میں موجود ہے وہ قطار ختم ہو گئی لیکن وہ کھجوریں ویسی کی ویسی ہیں۔ حضرت جابر حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، کہا یا رسول اللہ قربان جاؤں آپ پہ، تھوڑی سی کھجوروں سے میں نے دیکھا نہیں، نکالتا گیا سب کا لٹا دیا لیکن کھجوریں ختم نہیں ہوئی، حضور نے فرمایا جاؤ ابو بکر کو بتاؤ ایسا ہوا تھا، یہ آخری جملہ ہے جو عقیدہ جس سے لینا ہے، حضور نے فرمایا جاؤ ابو بکر کو بتاؤ کہ ایسا ہوا ہے، اللہ اکبر۔ حضرت جابر حضرت صدیق اکبر کے پاس جاتے ہیں، کہتے ہیں پتہ کیا ہوا، میری تھوڑی سی جو کھجوریں تھیں نا ان پہ حضور نے نظر ڈالی، وہ تھوڑی سی کھجوروں میں بانٹتا گیا، ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی تھی، یہاں تک کہ میں نے سب کو لٹا دیا کھجوریں ختم نہیں ہوئی۔ حضرت صدیق اکبر نے کہا جابر تجھے اب پتا چلا ہے، خدا کی قسم جب مصطفیٰ تیرے باغ کی طرف چلے تھے نا، یہ بخاری ہے، خدا کی قسم جب مصطفیٰ تیرے باغ کی طرف چلے تھے نا تو ابو بکر کو یہ یقین ہو گیا تھا تیرے تو 10 قرضے واپس کرنے والے ہیں، اگر مصطفیٰ یہ بھی کہنا کہ جابر ساری دنیا میں بانٹ دے ساری دنیا کھجورے کھا لیتی تو ان کھجوروں نے ختم نہیں ہونا تھا، کیونکہ ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے، مالک کل کہلاتے یہ ہے، انا آتینا کل کوثر ساری کثرت پاتے یہ ہے، رب ہے موتی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے کھلاتے یہ ہے، فیض جلیل قلیل سے پوچھو آگ میں باغ کھلاتے یہ ہے، جلتی چاند بجھاتے یہ ہیں، روتی آنکھ ہساتے یہ ہیں، ماتم گھر میں ایک نظر سے شادی شادی رچاتے یہ ہیں، اپنے بھرم سے ہم حلقوں کا پلہ بھاری کراتے یہ ہیں، لاکھ بلائیں کروڑوں دشمن کون بچائے بچاتے یہ ہیں، کسرے دنا تک کس کی رسائی جاتے یہ ہیں، آتے یہ ہیں ٹھنڈا ٹھنڈا میٹھا میٹھا پیتے ہم ہیں پلاتے یہ ہیں، کہہ دو رضا سے خوش ہو خوش رہے مجدہ رضا کا سناتے یہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ میری حاضری قبول فرمائے، یقیناً اب کوئی نعت خوان تو باقی نہیں ہے، میرے مرشد کریم میرے شیخ کامل دعا فرمائیں، چلے سلام کہیں، سلام کے لیے تمام احباب کھڑے ہو جائیں۔ مصطفیٰ جانِ رحمت۔